وہ حضرات یا وہ خواتین جن کو یہ پریشانی ہے کہ باہر ان کا ویزا لگنے میں ان کو مشکل ہوتی ہے یا جانے کے لیے کوئی پریشانی ہے یا رکاوٹیں آتی ہیں، ان کے لیے بہترین وظیفہ ہے کہ سورہ آل عمران آیت نمبر 54 روزانہ 41 بار پڑھیں. آگے ان شاء اللہ تعالیٰ ان کا مسئلہ آسانی سے حل ہو جائے. السلام علیکم.